like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaaz India. इस माह मुबारक में खुसूसी तौर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ फरमाएं और इसके साथ साथ कि हम रमज़ान मुबारक की कदर करें, इसके अंदर तमाम इबादत पूरी यकसुई के साथ बजा लाएं। तरावीह की नमाज पूरी यकसुई के साथ अपने अपने घरों में अदा करें और रोज़ों की पाबंदी करें, फ़राइज़ की भी ज़रूर पाबंदी फरमाएं, खुदा की तरफ खूब मुतवज्जे हों और दुआ फरमाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी दुनिया में अमन व अमान पैदा फरमाए और ये मर्ज़ कोरोना का जल्द से जल्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़त्म फरमाए। और मैं अपने नौजवान भाइयों से गुजारिश करता हूँ, खुसूसन हमारे शहर बेंगलुरु के नौजवान भाइयों से, कि वो अपने अपने घरों में रहें। लॉकडाउन का किस्सा है, इस बिना पर आप अपने अपने घरों में रहें, बाहर घूमे नहीं, बाहर चले फिरे नहीं, गाड़ियों में दो दो तीन तीन मिलकर बगैर पास के अगर आप जाएंगे, बाहर निकलेंगे घरों से, तो फिर खामखा आपको तकलीफ होगी, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इस बिना पर मैं तमाम नौजवान लड़कों से दरख्वास्त करता हूं कि अपने अपने घरों ही में रहें। तरावीह भी अपने अपने घरों में अदा करें। मस्जिद में इमाम साहब और मुअज्जिन साहब और मस्जिद के खुद्दाम वो फ़र्ज नमाज अदा करेंगे और फिर तरावीह के लिए अपने घरों में आ जाएंगे। तरावीह अपने अपने घरों में सब के सब अदा करेंगे, जमात से अदा करें या किसी तरीके इनफरादी से अदा करें। और दूसरे नमाजें जैसे 5 नमाजें हम अदा कर रहे हैं, तो मस्जिदें खुली रहती हैं इमाम और मुअज्जिन और दूसरे मस्जिद के खुद्दाम के लिए, अभी भी उसी तरीके से होगा। और फ़राइज़ के लिए मस्जिदों में जाने की दूसरे लोग कोशिश न फरमाएं। मुल्क में मुसलमान सरकारी कवानीन की पाबंदी करते हुए अहकामात को बजा ला रहे हैं। इक्का दुक्का कहीं कोई वाक़िया हो रहा है तो आटे में नमक के बराबर है, बाकी अक्सरियत जो है अल्हम्दुलिल्लाह कवानीन की पासदारी करते हुए अपने औकात गुजार रहे हैं। गुजारिश ये है कि रमज़ान के इस खुसूसी महीने में भी और ज़्यादा पाबंदी का एहतमाम करें कि आम तौर से रमज़ान में मसाजिद आबाद रहती हैं, लेकिन पाबंदियों के बीच में रमज़ान की आमद की वजह से ये रमज़ान अपने घरों ही में इबादत अंजाम देने का सिलसिला जारी रखे। एक मसाजिद अल्लाह के घर बंद हुए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हर घर को मस्जिद की शक्ल देने का मौका अता फरमाया। लिहाजा घर घर में जमातें होंगी, नमाजें होंगी, लेकिन घर के अफराद फ़कत होंगे, पास पड़ोस के लोग जमा होकर के नमाजें अदा नहीं करेंगे। तरावीह का एहतमाम भी घरों में करना चाहिए। ये नमाज सुन्नत है, मर्दों के लिए भी औरतों के लिए भी। तो घर के अफराद मर्द व ख़वातीन अपने अपने घरों में तरावीह का भी एहतमाम करें और इस तरीक़ पर जैसे हजरत ने भी फरमाया दुआओं का एहतमाम करें और अल्लाह से उम्मीद रखें कि मुमकिन है कि रमज़ान के दौरान ही ये पाबंदियां ख़त्म हो या इसमें कुछ ढील मिले। तरावीह का तरीक़ाकार क्या होगा लोगों में, इसलिए कि पूरा कुरान पढ़ने का जो रिवाज है इससे मुतालिक अक्सरियत को तरावीह में एक तो चांद दिखने के बाद तरावीह पढ़ना शुरू करेंगे और चांद के नजर आने तक पढ़ेंगे, ये एक सुन्नत है। और तरावीह में पूरा कुरान मजीद पढ़ना या सुनना ये एक सुन्नत है। अगर हाफिज दस्तयाब हो तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना हो तो सूरतें छोटी छोटी सूरतें जितनी याद हो उन सूरतों के जरिए अपने अपने घरों में तरावीह पढ़ी जा सकती है। हाफिज मुहैया हो ये बहुत अच्छी बात है, ना हो तो अपने घर में छोटी छोटी सूरतों के जरिए 20 रकातें तरावीह की अदा की जा सकती है। और वो लाजिम और फर्ज के दर्जे की चीज नहीं है, वो हो तो बेहतर है, ना हो तो छोटी सूरतों से तरावीह पढ़ी जाए।
عام طور پر بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ چونکہ رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، لاک ڈاؤن ہے، اس لیے عبادتوں کی کیفیت کیا ہوگی. تو میں کھلے لفظوں میں یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ فرائض میں کسی طرح کی کوتاہی نہ کریں اور تمام فرض نماز اپنے گھروں میں جماعت کی پابندی کے ساتھ ادا کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہترین موقع عطا کیا ہے. امت مسلمہ کے بہت سارے لوگ تھے جن کو یہ شکایت رہتی تھی کہ ان کو موقع نہیں مل پاتا تھا، لیکن الحمدللہ اس سال تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے موقع دے دیا ہے. اب ہمارے مزاج کے اوپر ہے کہ ہم اس موقع کا کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں. اسی طریقے سے گھر کی خواتین بھی، چونکہ مرد حضرات اور دوسرے لوگ چونکہ زیادہ وقت گھروں میں گزارتے ہیں، اس لیے گھروں میں کسی طرح کی بدمزاجی نہ ہونے پائے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا مادہ پیدا کریں. اسی طریقے سے بہت سارے لوگوں کے بارے میں آتا ہے کہ جماعت بنانا، بہت سارے لوگوں کو اکٹھا کرنا قطعاً یا اخلاقاً اور قانوناً جرم ہے. اس لیے اپنے گھر کے لوگ اکٹھا جماعت بنا سکتے ہیں، محلے کے دوسرے افراد کو اکٹھا کر کے گلی کوچوں میں یا دکانوں میں یا چھتوں پر جماعت بنانا یہ اخلاقاً اور قانوناً جرم ہے. ایسا ہرگز نہ کریں. ایسا کرنے کی وجہ سے نہ صرف آپ کو بلکہ ملت کو ایک پریشانی ہو سکتی ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین اس مبارک مہینے کی برکت سے تمام لوگوں کے لیے خیر کے فیصلے فرمائے، اور جن مشکلات سے انسان جھوج رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان مشکلات سے جلد نکلنے کی کوئی سبیل پیدا فرمائے. ایسا مبارک و مقدس مہینہ کہ جس میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں گے تو لاکھ درود شریف کا ثواب آپ کو ملے گا. دریا کی مچھلیاں روزے دار کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہیں، اور ایسے مبارک و مقدس مہینے میں ہم تمام کو چاہیے کہ اپنے اپنے گھروں میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے نمازوں کی ادائیگی برقرار رکھیں، اور بنسبت اس سے پہلے جو رمضان شریف گزرے ہیں اس میں کم تلاوت کیا کرتے تھے، اب گھروں میں بیٹھ کر اپنے اہل خانہ کو لے کر، بچوں کو لے کر قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور آپ قرآن پاک پڑھیں، آپ کے بچے اس کو سن کر اس کا لطف اور اس کا مزہ اٹھائیں. اسی طریقے سے تراویح بھی گھروں کے اندر ادا کریں. جو حافظ قرآن ہے وہ پورا قرآن پڑھیں، جن کو قرآن شریف پورا یاد نہیں ہے جتنے سورے انہیں یاد ہے اتنے ہی سوروں پر نماز تراویح پڑھیں. تمام مسلمانوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس لاک ڈاؤن کے موقع پر مکمل طور پر روزوں کا اہتمام کریں، تمام نمازیں اپنے گھروں میں ہی پڑھیں، اور ایسے ہی تراویح کی نماز بھی اپنے گھروں میں ہی پڑھیں. بہت سارے احباب اپنے آس پاس کے لوگوں کو جمع کر کے ایک حافظ صاحب کو لا کر گوڈون میں یا لاجوں میں یا ہالوں میں، ایسے ہی پارکنگ لاٹس پہ اور ایسے ہی چھتوں پر تراویح کی نماز باجماعت ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں ان سے دل کی عمیق ترین گہرائیوں سے ادب کے ساتھ کہنا چاہوں گا، خدا را آپ کوئی ایسی حرکت نہ کریں جس سے آپ کے لیے بھی پریشانی ہو اور مذہب اسلام کے لیے بھی پریشانی ہو. میں ہمارے نوجوانوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ مقدس مہینہ اللہ رب ذوالجلال نے ہمارے لیے عطا کیا ہے، اس لیے رات میں ہو یا دن میں ہو بیکار نہ گھومیں، قرآن کی تلاوت کریں، ذکر کریں، استغفار کریں، وقت کو بیکار نہ کریں. اور ایسے ہی اگر آپ کی کوئی ضرورت ہو، ماشاءاللہ ہماری حکومت کرناٹک نے دکانوں کو کھولے رکھنے کا بھی اعلان کیا ہے، اور دوسری سہولیات کے لیے جو ایسنشیل چیزیں ہیں ان کے لیے پورے مکمل طور پہ سپلائی کرنے کا حکومت کرناٹک کی طرف سے وعدہ بھی ہوا ہے اور سارے انتظامات بھی ہوئے ہیں. اس لیے آپ پریشان نہ ہو، سحری کا بھی آپ انتظام کر لیں، افطار کا بھی آپ انتظام کر لیں. مساجد کے پاس دکانیں ڈالنا یا اسٹالز ڈالنا یا اسی طرح کاؤنٹر ڈالنا یا سموسوں کے کاؤنٹر ڈالنا ہرگز ایسا نہ کریں. آپ اپنے گھروں میں جو کچھ ہو پکائیں کھائیں. اور ایسے ہی تراویح کے سلسلے میں بھی آپ اپنے گھروں میں بھی لگ کر نہ کھڑیں، بلکہ سوشل جو ڈسٹینس کا اعلان کیا گیا ہے ڈاکٹروں کی طرف سے اسی طرح سے فرض نماز ہو
یا تراویح کی نماز ہو، ایک آدمی کی جگہ کو چھوڑ کر آپ وہاں کھڑے ہو جائیں گے تو اس طرح صف بندی اگر ہوتی ہے تو آپ کی نماز بھی اطمینان سے گزرے گی اور اس وبا سے بھی ہم اپنے آپ کو بچا پائیں گے۔ میں تمام ریاست کرناٹک کے مسلمانوں کو، تمام احباب کو رمضان المبارک کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں۔